مدعا یوں بھی ادا کرتے تھے اور کرتے ہیں لوگ، خاص مقصد کے لیے رب نے اتاری شاعری، ابتدا چاہے جہاں سے ہو مگر دعویٰ ہے یہ، کربلا پر ختم ہو جائے گی ساری شاعری۔ دنیا میں جس جس زبان میں شاعری ہوتی ہے، اس زبان کے ماہرین اور نقادوں اور تخلیق کاروں کا کہنا ہے کہ سب سے زیادہ اہم شاعری وہ ہے جو غم کے جذبوں پر کہی گئی ہے۔ میں بانی اعضا حذیفہ صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لے آئیں اور پیشانی کے طور پہ چند ربائیاں یا قطعات یا اشعار یا سلام پیش کریں۔ باواز بلند نعرہ صلوات سے آپ کا خیمہ کریں۔ وفا کی راہ میں تلوار بن کے بولیں گے، شعور میسا میں تمبار بن کے بولیں گے، خلاف مجلس و ماتم اگر کسی نے کہا، قسم حسین کی مختار بن کے بولیں گے۔ صلوات اکبر الف سے امن و ازل کی اٹل ازاں، اور کاف کے بریا کے کرم کی ہے کہکشاں، بے برگ و برے بخت و بشر کی بلندیاں، رے رب رنگ و راحت رفت رعی سے جاں، اکبر کے دم سے نور کی قسمت رواں ہوئی، اکبر کا نام لے کے شریعت جواں ہوئی، اکبر کی دست رس میں جوانی کی سلطنت، اکبر کے زیر سایہ ملائک کی ملکیت، اکبر کی گرتے پا ہے سلاتی تم کے نت، اکبر کے قلو خط کے فضائل ہیں انگنت۔ سلوات ہم بیان کر پائیں گے کیا مرتبہ عباس کا، قد بتا سکتے نہیں جب انبیاء عباس کا، چاہے معصومین کی ہو چاہے رب کی بارگاہ، رد نہیں ہوتا کہیں بھی فیصلہ عباس کا، مائیں اپنے نونہالوں کو بنا دیتی ہیں شیر، ان کو لوری میں سنا کے واقعہ عباس کا، ڈوبتا سورج بڑھتے چاند پہ یہی لکھ کے گیا، حشر تک ہوتا رہے گا تذکرہ عباس کا، جس کا جو جی چاہے آئے سر جھکا کے مانگ لے، ہے خزانہ ہر خزانے سے بڑا عباس کا۔ سلوات